एहतजाज और इश्ताल अंगेजी के बायस चीफ जस्टिस अतुल मिनल्ला अपने चेंबर में महसूर होकर रह गए थे। वकला की जानिब से सहाफियों के साथ भी बदतमीजी की गई और वीडियो बनाने पर इनसे उलझ पड़े और मोबाइल फोन भी छीन लिए। वकला ने तोड़फोड़ करने के बाद अपने मुतालबात पेश किए। एसोसिएशन के सेक्रेटरी सुहेल अकबर चौधरी की जानिब से जारी करदा बयान में कहा गया कि वकला के नुकसानात का फौरी तौर पर इजाला किया जाए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के किसी भी बेंच में कोई भी वकील पेश नहीं होगा। पेश होने वाले वकील के खिलाफ जो है वो सख्त एक्शन लिया जाएगा। वकला ने हुकाम से मुज़ाकरात के लिए अपने 6 मुतालबात पेश करते हुए कहा कि पुलिस की जानिब से गिरफ्तार वकला को फिलफौर रिहा किया जाए और जिला इंतजामिया की जानिब से गिराए गए चेंबर्स को दोबारा से तामीर किया जाए। चेंबर्स की तामीर के साथ फी चेंबर 5 लाख रुपए हर्जाना भी अदा करें। डीसी इस्लामाबाद मुतलका एसपी और सेशन जज को इस्लामाबाद से ट्रांसफर किया जाए। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स की मुंतकली तक F8 में फुटबॉल ग्राउंड की बाकी अराजी पर भी यंग लॉयर्स के लिए चेंबर्स बनाए जाएं। वकला ने अपने मुतालबात में ये भी कहा कि डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स जहां पर मुंतकिल हो रहे हैं वहां वकला चेंबर्स के लिए 10 एकड़ अराजी जो है वो जमीन भी दी जाए, मगर मामलात वकला की सोच विचार से मुख्तलिफ होते हुए नजर आ रहे हैं। शाम के वक्त इस्लामाबाद हाईकोर्ट की जानिब से एक इलामिया जारी होता है जिसके मुताबिक चीफ जस्टिस ब्लॉक पर हमला और तोड़ फोड़ करने वाले वकला के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। 4 खवातीन समेत 21 वकला को FIR में नामजद किया गया है और उनकी तलाश के लिए पुलिस ने छापे मारने शुरू कर दिए हैं। इस्लामाबाद हाईकोर्ट की जानिब से वकला में मौजूद काली भेड़ों के खिलाफ बड़ा एक्शन किया गया है। वाकई में मुलविस वकला के लाइसेंस मुअत्तली के लिए इस्लामाबाद बार काउंसिल को रेफरेंस इरसाल किया जाएगा। वकला में मौजूद शिद्दत पसंद अनासर की हौसला शिकनी करने के लिए हाई कोर्ट का इकदाम जो है वो लायक़े तहसीन है, लेकिन हकीकत यह है कि काले कोट पहनने वालों ने आज पहली दफा हंगामा आराई बर्पा नहीं की। इससे कबल भी तारीख वकला के तशद्दुद और वकला में मौजूद चंद तशद्दुद पसंद जो अनासर हैं उनकी वजह से वकला गर्दी से भरी पड़ी है। भले वो PIC पर हमला हो, वकला के इंतखाबात पर फायरिंग का मामला हो, पुलिस के खिलाफ मारपीट हो या कमरा अदालत में लोअर कोर्ट्स के जज साहिबान से बदतमीजी या नाजेबा सलूक हो या फिर आज का वाक़या हो, इन्हीं वाक़यात की बिना पर काले कोट पहनने वाले वकला गर्दी के नाम से जाने जाते हैं। आइन में रहते हुए रियासत की मजलूम अफराद के लिए हकूक की जंग लड़ने वाले आज इंसाफ फराहम करने वाले इदारों को खुद बंद कर गए। क्या वकला मुल्क में हर किस्म के कानून को पामाल करने की आजादी रखते हैं? इसी पर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सदर इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एडवोकेट चौधरी हसीब मोहम्मद। बहुत शुक्रिया चौधरी साहब प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। आखिर क्या वजह है कि कुछ वकला हजरात चौधरी साहब अपने आप को कानून से ऊपर मानते हैं और समझते हैं? क्या वकला को नहीं मालूम था कि ये जो जगह है सरकारी है और यहाँ पर तामीरात जो है वो गैर कानूनी होंगी, फिर यहाँ पर चेंबर्स बनाए क्यों गए? सबसे पहले तो मुझे आपका जो इंट्रो है इस पे जो आपने वकला के खिलाफ चार्जशीट जारी की, मुझे इस पे शदीद पूरा राइट है आपको सर। आपने लफ्ज बदमाशी इस्तेमाल किया, बदमाशी इस्तेमाल किया, वकला गर्दी इस्तेमाल किया। देखिए ये इस मामले का एक पहलू है, हमें दोनों पहलू देखने पड़ेंगे। हर मामले के मुख्तलिफ पहलू होते हैं। वन साइडेड स्टोरी नहीं होनी चाहिए। वैसे तो पहले से भी मीडिया हमारा मौकफ नहीं देता, लेकिन मैं आपको शुक्रगुजार हूँ आपने बुलवाया ताकि दूसरा मौकफ भी सामने आए। देखिए इस्लामाबाद जब से बना 1960 से इस्लामाबाद ऑर्डिनेंस जो है उसमें आप देख लें कहीं CDA ने कचहरी रखी हुई है, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स का तस्वर मौजूद है। दुनिया की तारीख में ऐसा नहीं होता किसी मुल्क में आप डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स ना रखें। सबसे पहले डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स को जगह दी जाती है। इतना अरसा गुजर गया, हमें एक प्लॉट दिया गया और वो प्लॉट आज तक उसी तरह पड़ा हुआ है, एक ईंट ना रखी गई वहाँ। जिस जगह हम बैठे हैं हम मानते हैं हम इलीगल वहाँ बैठे हैं, लेकिन अदालतें भी जहाँ बैठी हुई हैं और जिस जगह अदालतें लगी वो भी रेंटेड प्रेमिसेस है, उसका रेंट नहीं दिया जाता और उसके जो ओनर्स हैं वो पिटिशन फाइल करते हैं कि हमारा जो बिल्डिंग है उसको खाली करें। वो भी दुआइयाँ देते हैं और हम भी रोजाना मुतालबात करते रहते हैं कि हमें हमारा जो राइट है वो दिया जाए। देखिए ना बात यह है कि 4 चैम्बर्स बने और 200 चैम्बर गिरा दिए गए और जो चैम्बर गिराए गए वो 10-10, 12-12 साल पुराने थे। उनके अंदर लोगों के कंप्यूटर्स पड़े हुए थे, उनका रिकॉर्ड पड़ा हुआ था, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स पड़े हुए थे, किताबें और फाइलें पड़ी हुई थी और रात की अंधेरे में आए और रात की तारीखें में हमला करके चले गए। आप उन शर पसंद अनासर को भी देखें ना, उनकी तरफ भी तवज्जो दें जिन्होंने ये साजिश की। बिल्कुल चौधरी साहब आपका बिल्कुल पॉइंट आ गया, बिल्कुल पॉइंट आपका आ गया। बिल्कुल आपने एतराज किया हमारे इब्तदाइये के ऊपर, आपने कहा कि वकला गर्दी की टर्म इस्तेमाल की गई, आपने कहा कि बदमाशी जो है वो इसको कहा गया। मुझे सबसे पहले तो मैं यही आपसे पूछना चाहूंगी कि ये जो कार्रवाई की गई वकला की जानिब से, जिस तरीके से की गई, जिस तरीके से चीफ जस्टिस साहब को महसूर कर दिया गया, जिस तरीके से मीडिया के नुमाइंदगान को तशद्दुद का निशाना बनाया गया, आप क्या इसको सेकंड करते हैं या फिर आप इसकी हिमायत करते हैं? आपको लगता है कि जो किया गया ठीक किया गया?
دیکھیں جو طریقہ کار اپنایا گیا وہ تو درست نہیں تھا، لیکن یہ کہنا کہ میڈیا کے لوگوں کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا، کوئی ایسا واقعہ نہیں ہوا. دوسری بات یہ ہے کہ چیف صاحب ہمارے لیے بڑے ہیں، وہ چیف جسٹس ہیں، ایک ادارہ ہے، بار بینچ دونوں ہمارے لیے محترم ہے. جتنی بار کی اہمیت ہے اتنی ہمارے لیے بینچ کی بھی ہے. چیف صاحب نے بات اور ہے نا چودھری صاحب، پریکٹیکلی کچھ اور ہوا ہے، چیف جسٹس صاحب کو محصور ہونا پڑا ہے، گالم گلوچ ہوئی ہے، اس طرح کی چیزیں ہوئی ہیں کہ ہم رپورٹ بھی نہیں کر سکتے. کیا کیا چیزیں ہوتی رہی ہیں، تو یہ وکلا گردی نہیں ہے. کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بدماشی نہیں ہے، گالم گلوچ کرنا اور چیف جسٹس کو جو محصور ہونا پڑا؟ اور پھر دیکھیے کہ یا تو پھر اعلان لا تعلقی کر دیا جائے نا اس طرح کے عناصر کے ساتھ. دیکھیں آپ کے پاس فوٹیج موجود ہیں، آپ کو ایک فوٹیج آپ پرائیویٹ شک دیکھ رہی ہیں، لوگوں کو دکھا دیں، آپ لائیو نہ دکھائیں. کسی نے کوئی گالم گلوچ نہیں کی، نعرے بازی ضرور ہوئی ہے، ریئیکشن ضرور تھا. محصور بھی ہم اس کو نہیں کہہ سکتے، ہم مذاکرات کرتے رہے ہیں، ہم ان کے چیمبر میں رہے ہیں، ان کے سامنے موجود رہے ہیں، ہم ان کو دعوت دیتے رہے کہ بار میں آ جائیں. ٹھیک ہے، ماحول ایسا نہیں تھا، وہ نہیں آ سکتے. صاحب ایف آئی آر کی کاپی تو آپ کے پاس بھی ہوگی نا، اس میں لکھا ہوا ہے بہت واضح طور پر کہ گالم گلوچ ہوئی ہے، پھر جس طریقے سے شیشے توڑے گئے ہیں، پھر وہاں سے نکالنا پڑا ہے خواتین جو وکلا ہیں ان کو محفوظ جو ہے وہ کرنا پڑا ہے. پھر ہائی کورٹ کی طرف سے اعلامیہ بھی جاری ہو چکا ہے، تو ڈینائی تو کسی چیز سے بھی نہیں کیا جا سکتا نا. نہیں، اس طرح تو ہمارے خواتین وکلاء کے نام ایف آئی آر میں دیے گئے ہیں اور باقی وکلاء کے نام بھی دیے گئے ہیں، ان میں سے کچھ نام درست نہیں ہے. بات یہ ہے کہ جس طرح واقعہ بیان کیا جا رہا ہے اس طرح نہیں ہے، تھوڑا سا اس کو بڑھا چڑھا کے بیان کیا گیا، لیکن آپ نے جذبات دوسری طرف کے بھی دیکھنے ہیں، وہ بیک گراؤنڈ بھی دیکھنا ہے جس وجہ سے یہ واقعہ رونما ہوا. جو اصل واقعہ ہے اور جو اس کی جڑ ہے اور جس کی وجہ سے یہ سارا واقعہ رونما ہوتا ہے، جس سے پہلے بھی ہو چکا ہے، اس کا کوئی حل نہیں نکلتا. اس طرح کوئی توجہ نہیں کہا کہ ایک چیز کے دو پہلو ہوتے ہیں، پھر دوسری طرف کے جذبات بھی سر آنکھوں کے اوپر. لیکن پرابلم یہ ہے نا کہ قانون جو ہے آپ لوگوں نے پڑھا ہوتا ہے، اور اگر آپ کے کچھ مسائل ہیں یا آپ کے پاس جگہ نہیں ہے، چیمبرز نہیں ہیں، تو قانونی راستہ اگر وکلا نہیں اختیار کریں گے اور قانون کو اپنے ہاتھ میں لے لیں گے تو پھر باقی عوام کیا کرے گی؟ ویری رائٹ جی، آئی ڈو ایگری. اس حوالے سے چیف جسٹس صاحب کی عدالت میں ہی ریٹ چل رہی ہے. انہوں نے کمال مہربانی کی، اس میں شہزاد اکبر صاحب کو بلایا، انہوں نے ریٹن کمنٹس لکھ کے دیے. گورنمنٹ کا موقف اس میں آیا ہوا ہے، وہ پیسے دینے کے لیے تیار ہیں، لیکن معاملہ سٹل پینڈنگ ہے. اور یہ آج سے پینڈنگ نہیں، بہت عرصے سے یہ پینڈنگ چلا آ رہا ہے. کوئی اس پہ عمل درآمد نہیں ہوا، کوئی ایک سٹیپ فارورڈ بھی نہ ہو سکا. 3 دن پہلے، اس واقعے سے 3 دن پہلے ڈسٹرکٹ بار کے الیکشن ہوئے، اس کے نئے کیبنٹ اور ہم سارے جو ہیں چیف صاحب نے ہمیں بلایا ہوا تھا، ہماری میٹنگ ہوئی. اس وقت معاملات بالکل ٹھیک تھے اور درست تھے، بالکل پیسفل تھے. وہاں اس وقت میں نے یہ بات کی تھی، میں نے یہ کہا تھا کہ ایک مسئلہ جو ہے وہ بہت عرصے سے چلا آ رہا ہے، جب تک یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا یہ کسی وقت بھی رونما ہو سکتا ہے. اور ایک دن نہیں گزرا، رات کو آپ نے حملہ کیا اور اگلے دن یہ چودھری صاحب ایک تو مجھے یہ بتائے گا کہ ابھی جو ریسنٹلی کاروائی ہوئی ہے، ایف آئی آر درج ہوئی ہے، لائسنس معطلی کے حوالے سے ریفرنس بھی ارسال کیا جائے گا، یہ اعلامیہ جو ہے یہ فیصلہ آپ کی مشاورت سے ہوا ہے یا پھر معزز کورٹ کی جانب سے کیا گیا، اور اسلام آباد ہائی کورٹ بار کا اس پر کیا رد عمل ہے؟ دیکھیں میں تو دونوں طرف میرے لیے محترم ہے، بار ہماری ماں ہے اور بینچ کو بھی ہم بہت سر پہ اور آنکھ پہ رکھتے ہیں. میں بالکل ایک پورے سال سے میں نے پوری کوشش کی کہ کوئی مسٹیک نہ ہونے دوں، کوئی ایشو نہ بننے دوں، اور پیسفلی معاملات ہم چلاتے رہے. اگر کوئی ایشو ہوتا بھی تھا تو ہم اس کو ایمیکیبلی ریزالو کر لیتے تھے. میں نے اوپنلی اور آج کے سامنے بھی ہم چیف صاحب کو اور باقی ججز کو اپریشیٹ کرتے ہیں. کوشش یہ کی کہ اس طرح کے معاملہ نہ ہو، لیکن یہ ایف آئی آر ابھی جو کی گئی ہے یا ہوئی ہے، اگر یہ نہ ہوتی تو زیادہ بہتر ہوتا. ہاں یہ ضرور ہے کہ پھر وہ عناصر جنہوں نے سازش کی اگر یہ ایف آئی آر اس کے خلاف بھی ہوتی تو معاملہ زیادہ بہتر ہوتا. بیلنس جب تک نہیں چلے گی ابھی پھر ہوگا کیا؟ کیونکہ بار کے صدر ہونے کی حیثیت سے جہاں وکلا کا تحفظ آپ کی ذمہ داری ہے، وہاں پر عدالتوں کا تحفظ بھی یقیناً آپ کی جو ہے پرائیورٹی میں ہونا چاہیے. مجھے یہ بتائے گا کہ آپ پھر کیا قانون کی مدد کریں گے، ان عناصر کو ہائی لائٹ کریں گے جن کی وجہ سے یہ اتنی بدمزگی ہوئی ہے اور وکلا برادری بدنام ہوئی ہے؟ وکلا برادری کو تو ویسے بھی کوئی چھوٹا سا واقعہ بھی ہو جائے، ون سائیڈ سٹوری دے کے ان کو بدنام کر دیا جاتا ہے، اور ان کے جو گریونسز ہیں اور جتنے وہ ایگریوڈ ہیں اس طرف کوئی توجہ نہیں دیتا. چھوٹا سا واقعہ چودھری صاحب آپ یہ کہہ رہے ہیں، بالکل پی آئی سی کا واقعہ ہمارے سامنے ہے، بار الیکشن پر فائرنگ کا واقعہ ہمارے سامنے ہے. کس طریقے سے آج ہی دیکھ لیں کہ چیف جسٹس کے خلاف جو نعرے بازی کی گئی، پھر لوور کورٹس میں جس طرح کے واقعات ججز کے ساتھ پیش آتے ہیں وہ بھی ہمارے سامنے ہیں. لیکن آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ شاید جو ہے وہ باعث نظر آتا ہے میڈیا، یا پھر ایک چھوٹی سی بھی اگر کوئی چیز ہوتی ہے تو اس کو ہائی لائٹ کر دیا جاتا ہے. دیکھیں لوور کورٹ والا معاملہ یہ
اس وقت جب عدالتوں کو تالے لگے تھے اور نیچے بھی جب ڈسٹرکٹ کورٹ میں یہ واقعات ہوئے تھے اس کی وجہ بھی یہی چیمبر تھے اور یہی ڈسٹرکٹ کورٹ تھی. یہ مسئلہ میں بار بار کہتا ہوں اور یہ میں ہر جگہ میں نے کہا, عدالت نے بھی کہا, ایک واقعہ نہیں ہے نا. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ. چودھری حسیب محمد صدر اسلام آباد ہائی کورٹ بار ہمارے ساتھ موجود تھے. اور جاتے ہوئے صرف ایک ہی چیز کہ اگر آپ نے قانون پڑھا ہوا ہے اور قانون کی رکھوالی کے اوپر آپ تعینات ہیں تو بجائے اس کے کہ آپ قانون کو ہاتھ میں لیں, بلکہ میرا تو خیال ہے کہ شاید ذمہ داری زیادہ آپ کے اوپر عائد ہوتی ہے, کیونکہ اگر آپ قانون کو سمجھتے ہیں تو لوگ آپ سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ شاید آپ زیادہ ذمہ داری کا جو ہے وہ مظاہرہ کریں گے اور ذمہ داری کا ثبوت جو ہے وہ دیں گے, نہ کہ جو ہے وہ آپ قانون کو اپنے گھر کی باندی یا لانڈی سمجھیں. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت یہاں پر ختم ہوتا ہے. انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی. خیال رکھیے اپنا. اللہ حافظ.